تیو ہماری خبر کی سرخی ہے، دارالعلوم دیوبند کے مفتی اعظم کو صدمہ۔ دارالعلوم دیوبند سے استاد حدیث و تفسیر حضرت مولا عبداللہ معروفی دامت برکاتہم سوشل انڈیا نیوز کو بتا رہے ہیں کہ آج دارالعلوم دیوبند کے مفتی اعظم مفتی حبیب الرحمن صاحب خیر آبادی کے چھوٹے بھائی مولا عبدالحی رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال ہو گیا ہے۔ ان کی عمر 80 برس تھی۔ ان کی شروع کی تعلیم مبارک پور کے دینی ادارہ ایہاالعلوم میں ہوئی ہے۔ بعد ازاں تقریباً 1956 میں انہوں نے دارالعلوم دیوبند سے سند فضیلت حاصل کی ہے۔ وہ مرحوم مسلم فنڈ کے مینیجر حسیب صدیق صاحب کے ساتھیوں میں سے تھے۔ مولانا عبداللہ معروفی بتا رہے ہیں کہ مولانا عبدالحی صاحب گجرات کے کرماری علاقے کے ایک دینی ادارے میں شیخ الحدیث کے منصب پر رہے ہیں، جہاں انہوں نے 13 برس تک بخاری شریف کا درس دیا ہے۔ اس کے علاوہ چشمہ فیض ادری میں بھی انہوں نے تعلیم دی ہے۔ مولانا عبداللہ معروفی کے مطابق مولانا عبدالحی رحمۃ اللہ علیہ کو فن حدیث سے خاص دلچسپی تھی، یہ ان کی دلچسپی کا موضوع تھا۔ مولانا عبدالحی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں ہمیں اور زیادہ معلومات نہیں ہو سکی ہے۔ ادارہ سوشل انڈیا نیوز مفتی اعظم کے غم برابر کا شریک ہے۔